السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں آپ لوگ اچھے سے ہوگے۔ تو جیسے کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے، فنکشن سے پہلے میں ولاگ بناتا ہوں اپنے پیارے ویورز کے لیے جنہوں نے مجھے سپورٹ کیا ہے، جو مجھے ہر بار سپورٹ کرتے آئے ہیں، تو ان کے لیے میں ولاگز بناتا ہوں۔ تو آج فنکشن پہ جانا ہے پامپر، تو ابھی میں پریپیئر ہوا ہوں، تو آپ لوگوں سے یہی امید ہوگی اور میں امید کرتا ہوں آپ لوگ مجھے اس سے بھی زیادہ سپورٹ کرو گے۔ تو آپ لوگ ویڈیو کے ساتھ بنے رہے، آپ لوگوں کے ساتھ اور بھی زیادہ باتیں کرنے ہیں، تو اس ٹائم میں نکلنے والا ہوں، تو آپ لوگوں کا اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔شکریہ سر۔ Thank you.
Badam.